خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، لمحہ لمحہ ان کا طاق میں ہوا کے جگمگانے والا، جگمگانے والا، آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ لانے والا، اور نہ لانے والا، لہجہ خدا میں آپ نے صدا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، تھے اصول جتنے ان کے ہر سخن میں، نظم ہو گئے ہیں، نظم ہو گئے ہیں، دین کے سارے رستے آپ تک پہنچ کر ختم ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں، ذات حرف آخر بات انفرادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ارتقاء عالم کر دیا خدا نے صرف نام ان کے، صرف نام ان کے، ان کی خوش نصیبی جن کے ہے وہ آقا، جو غلام ان کے، جو غلام ان کے، گونج وادی وادی آپ کی منادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی پائے گا نہ لوگو، پائے گا نہ لوگو، ذلیا بروزی اب کوئی پیمبر آئے گا نہ لوگو، آئے گا نہ لوگو، آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی، لا نبی ابعدی.